چل دیے تم آنکھ میں اشکوں کا دریا چھوڑ کر. حاضرین محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتك يا ارحم الراحمين. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد صدق الله العظيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المعز الجود والكرم وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. حاضرين محترم، يقينا ماہ ربیع النور شریف کی شروع تاریخ سے آپ حضور اکرم صلی اللہ تبارک تعالی علیہ وسلم صاحب نو لاکھ کے فضائل سماعت فرما رہے ہیں، اور آج بھی علماء کرام کی زبانی حضور کے ذکر سے اپنے قلب و نور کو، قلب و سینے کو منور کر رہے تھے، اور فقیر کے تعلق سے جو باتیں کہیں وہ ان کا حسن ظن ہے، اور اعلی حضرت عظیم البرکت سے عقیدت ہے اور اس نسبت کا احترام ہے. اللہ تعالیٰ عقیدتوں کو قائم رکھے. حاضرین محترم، کل بھی میں نے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم متعلق عرض کیا تھا کہ ہمارے ایمان و عقیدے کا مرکز و محور نبی اکرم صلی اللہ تبارک تعالی علیہ وسلم کی ذات مبارکہ ہے. انتہائی سنجیدہ لب و لہجے میں اور سکون کے ساتھ گفتگو سماعت فرمائے، خلوص کے ساتھ کہ آپ حضور کا ذکر سماعت کر رہے ہیں. ہم مسلمانوں کے ایمان و عقیدے کا جو مرکز ہے، محور ہے، وہ ہمارے نبی علیہ الصلاۃ والتسلیم کی ذات مبارکہ ہے. کچھ لوگ ذکر نبی کو روکتے ہیں اور کہتے ہیں صرف خدا کا ذکر کرو اور کسی کا نہ کرو، مگر ہمارے عقیدے کی بنیاد اور مرکز حضور کی ہی ذات ہے، نبوت محمدی علیہ السلام. کیونکہ عقیدہ توحید بھی اسی سے ہے، عقیدہ آخرت بھی اسی سے ہے، دیگر انبیاء و رسول اور ان کی کتابوں پر ایمان بھی اسی سے ہے. الغرض ایمان و اسلام کے جملہ ارکان کی قبولیت کا مدار اسی پر ہے. اس کو آپ ڈاکٹر اقبال کے مصرے سے یوں سمجھیے کہ گر اس میں ہوں خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے،
اگر اس میں ہو خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. اس بات کی مزید تشریح کرتے ہوئے میں عرض کرتا ہوں حاضرین محترم کہ نبوت کی دو جہتیں ہوتی ہیں, دو سمتیں ہوتی ہیں نبی کے اندر, کسی بھی نبی کے اندر دو جہتیں اور دو سمتیں ہوتی ہیں. ایک جہت نبوت کی ہوتی ہے فضیلت کی, اور ایک جہت نبوت کی ہوتی ہے مثلیت کی. جس ذات میں فقط فضیلت ہو اور مثلیت نہ ہو وہ ذات نبی نہیں ہو سکتی, اور جس ذات میں فقط مثلیت ہو اور فضیلت نہ ہو وہ ذات بھی نبی نہیں ہو سکتی. تو نبی کے لیے ضروری ہے کہ اس میں فضیلت کے امور بھی ہوں اور ظاہری مثلیت کے امور بھی ہوں. فضیلت کہتے ہیں ایسے اوصاف اور خوبیوں کا ہونا جسے دیکھ کر انسان کسی کو اپنے سے افضل, اپنے سے جدا, منفرد اور بے مثال سمجھے. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دست پاک اٹھایا اور ڈوبا ہوا سورج پلٹ آیا, یہ امر فضیلت کا ہے. حضور کے اشارے سے ابو جہل کی مٹھی میں بند کنکریوں نے کلمہ پڑھ دیا, یہ امر فضیلت کا ہے. حضور نے اشارہ فرمایا اور چاند دو ٹکڑے ہو گیا, یہ امر فضیلت کا. تو اس طرح کے جتنے بھی امور ہیں, جتنے بھی واقعات ہیں, وہ سارے امور فضیلت کے کہلاتے ہیں. اور مثلیت کیا ہے؟ بہت توجہ کے ساتھ سنیں تھوڑی دیر. مثلیت کیا ہے؟ حضور کھانا تناول فرماتے, حضور پانی پیتے, حضور نے نکاح فرمایا, حضور ازدواجی زندگی میں منسلک ہوئے, حضور کی آل و اولاد تھی, حضور بازاروں میں تشریف لے جاتے. تو یہ جو عام لوگوں کی طرح بازاروں میں آپ بھی تشریف لے جاتے ہیں, آپ بھی نکاح کرتے ہیں, آپ کی بھی اولاد آل و اولاد ہے, تو یہ جو اور حضور کی بھی آل و اولاد تھی, تو یہ جو عام لوگوں کی طرح زندگی گزارنے کے معمولات ہیں اسے مثلیت کا کہا جاتا ہے. سبحان اللہ. تو نبی کے اندر فضیلت کے امور بھی ہوتے ہیں اور مثلیت کے امور بھی ہوتے ہیں. نبی فضیلت اور مثلیت دونوں خوبیوں کے کمال سے عبارت ہے. سبحان اللہ. مگر حاضرین محترم, جن کی نگاہ صرف فضیلت پر رہتی اور وہ مثلیت کو نظر انداز کرتے وہ لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں. جیسے یہود و نصارہ, یہودی اور عیسائی ہوئے کہ انہوں نے اپنے نبیوں کے اندر صرف فضیلت کے امور پر نظر رکھی اور مثلیت کو نظر انداز کیا تو اپنے نبی کو خدا یا خدا کا بیٹا کہہ بیٹھے. تو جن لوگوں کی نگاہ صرف فضیلت پر رہتی ہے نبی کی اور وہ مثلیت کو نظر انداز کرتے وہ لوگ گمراہ ہو جاتے. اور اسی طرح جن کی نگاہ صرف مثلیت پر رہتی اور وہ فضیلت کو نظر انداز کرتے وہ لوگ بھی گمراہ ہو جاتے ہیں. جیسے آج کل کے وہابیہ, دیوبندیہ, ساری نگاہ صرف حضور کی مثلیت پر, ہماری طرح ہیں, ہمارے مثل ہیں, ہم جیسے ہیں, اور حضور کی فضیلت کو نظر انداز کرنا. تو جو صرف مثلیت پر نظر رکھتا اور فضیلت کو نظر انداز کرتا وہ بھی گمراہ ہو جاتا. حاضرین محترم, اب آئیے اسی آیت کریمہ کی طرف لوٹتے ہیں جو میں نے موضوع سخن کے طور پر تلاوت کی. قل انما انا بشر مثلکم یوحا الیہ انما الہکم الہ واحد. اے محبوب, تم فرما دو کہ میں ظاہری بشریت میں, نفس بشریت میں تو تمہاری طرح ہوں, مگر مجھے اپنی طرح نہ سمجھ لینا, مجھ پر وحی آتی ہے کہ تمہارا خدا ایک خدا ہے. اگر
قرآن پاک کی اس آیت کریمہ میں ایک جہت مثلیت کا ہے تو دوسری جہت فضیلت کی ہے. سبحان اللہ. انما انا بشر مثلکم, یہ صرف مثلیت کی ہے کہ میں تمہاری طرح بشر ہوں. اور یوحا الیہ انما الہکم الہ واحد, یہ جہت اور یہ صرف فضیلت کی ہے. سبحان اللہ. اسی طرح آپ جتنی بھی آیتیں اٹھائیں گے, من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ, کون ہے جو اللہ کی حضور شفاعت کرے مگر اس کی اجازت کی. سبحان اللہ. من ذا الذی یشفع, یہ جہت مثلیت کی ہے, اور الا باذنہ یہ جہت فضیلت کی. سبحان اللہ. سبحان اللہ. حاضرین محترم, فضیلت اور مثلیت کے درمیان فرق سمجھ لینے کے بعد کتنی نادانی ہے ان لوگوں کی جو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عظمت کو دیکھے. وہ نبی جو شب معراج سدرۃ المنتہا سے بھی آگے چلا جائے اور تمام عالم نور کے فرشتے پیچھے رہ جائیں اور عرض کرے مولا اس پیکر نور کی ایک جھلک ہمیں بھی دکھا دے. وہ نبی جو اتنا اونچا ہو جس کی اونچائی تک کسی کی اونچائی نہ پہنچ سکے, جس کی بلندی تک کسی کی بلندی نہ پہنچ سکے, جس کی رفعت تک کسی کی رفعت نہ پہنچ سکے. سے یہ نادان لوگ کہتے ہیں کہ ہماری طرح ہے. جس نبی کو خدا نے کہا, جب اس کے چہرے کا اس کے رخ روشن کا ذکر کیا تو خدا نے کہا والضحا. سبحان اللہ. جب اس نبی کے زلف کا ذکر کیا تو خدا نے کہا واللیل اذا سجا. سبحان اللہ. جس نبی کو خدا نے کہا ما ودعک ربک وما قلا. سبحان اللہ. جس نبی کو خدا نے کہا وللآخرۃ خیر لک من الاولى. سبحان اللہ. جس نبی کو خدا نے کہا عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا. سبحان اللہ. جس نبی کو خدا نے کہا قد جاءکم من اللہ نور. سبحان اللہ. جس نبی کو یہ نادان لوگ اپنی طرح کہتے ہیں, جس نبی کو خدا نے کہا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. سبحان اللہ. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, آمد مصطفیٰ کانفرنس, مسلک اعلی حضرت, سرکار کی آمد, آقا کی آمد, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. حاضرین محترم, پتا چلا کہ حضور سرکار اعلی حضرت نے اپنی طرف سے کچھ نہ کہا, وہی کہا جو قرآن میں ہے, وہی کہا جو احادیث میں ہے. کیا کہا امام نے؟ امام نے تو بس یہی کہا کہ سب سے اولا و بالا ہمارا نبی, سب سے بالا و بالا ہمارا نبی, جس نے ٹکڑے کیے ہیں قمر کے وہ ہے نور وحدت کا ٹکڑا ہمارا نبی. حاضرین محترم, کوئی نبی کو کہتا قرآن میں ہے کہ ما نراک الا بشر مثلنا, کہ ہم تو آپ کو اپنی طرح بشر ہی دیکھتے ہیں, تو ہم آپ کا کیوں تعظیم کریں, یا آپ کا میلاد کیوں منائیں, یا آپ کی فضیلت کا اقرار کیوں کریں؟ کوئی نبی کو کہتا ما انت الا بشر مثلنا, کوئی نبی کو کہتا قد جاءکم من اللہ نور, کوئی نبی کو بشر کہتا, کوئی نبی کو نور کہتا. امام احمد رضا فرماتے ہیں کہ ارے اے نور و بشر کے جھگڑوں میں بھڑنے والوں سنو, اللہ کی سرتا بقدم شان ہے یہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. شان نہیں انسان, وہ انسان ہے یہ. سبحان اللہ. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں, اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے. سبحان اللہ. اللہ اکبر. حاضرین محترم, دو طبقے ہوئے, دو گروہ ہوئے, دو جماعتیں ہوئیں. ایک طبقہ وہ کیا کرتا, وہ فضیلت اور مثلیت میں گڑبڑی اور مغالطہ کرنے والوں کا ہوا, اور ایک طبقہ فضیلت اور مثلیت, جو میں نے ابھی آپ کو سمجھایا, فضیلت اور مثلیت پر صحیح ایمان و عقیدہ رکھنے والوں کا ہوا. وہ طبقہ
جو فضیلت و مثلیت میں گڑبڑی کرتا، مغالطہ کرتا، وہ طبقہ گستاخوں کا ہوا، اور دوسرا طبقہ جو فضیلت اور مثلیت پر صحیح ایمان و عقیدہ رکھنے والوں کا ہوا، وہ ہم عاشقوں کا، اہل سنت و جماعت کا، اور مسلک اعلی حضرت پہ چلے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو یہی دو طبقے ہوئے، ایک طبقہ گستاخوں کا، وہ فضیلت اور مثلیت، حضور کے فضائل، حضور کی فضیلت اور حضور کی مثلیت اس میں گڑبڑی کرتا، یہ گستاخوں کا طبقہ ہوا. اور دوسرا طبقہ عاشقوں کا، یہ فضیلت اور مثلیت پر صحیح ایمان و عقیدہ رکھنے والا. اب آئیے انہی دونوں طبقوں کے درمیان آپ تقابلی جائزہ کرا لیں، بات سمجھ میں آ جائے گی انشاءاللہ. حاضرین محترم، حضور کو پسینہ مبارک آتا، اس پسینے مبارک کو یہ دونوں طبقے دیکھتے، دونوں گروہ دیکھتے، دونوں جماعتیں دیکھتی. گستاخ طبقہ دیکھتا تو کہتا بھائی پسینہ ہمیں بھی آتا ہے، پسینہ حضور کو بھی آیا تو ہماری طرح ہے. گستاخ طبقہ اسی پسینے مبارک کو دیکھتا تو مثلیت تلاش کرتا، اپنے مثل کہتا، اور جب اسی پسینے مبارک کو امام احمد رضا کی نگاہ عشق دیکھتی تو پکار اٹھتی کہ واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ، مانگے نہ کبھی تو نہ چاہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، اولاد غوث اعظم، مسلک اعلی حضرت حضور سید بابر علی قادری رضوی، خلیفہ حضور غیاث ملت، جشن آمد مصطفیٰ کانفرنس. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. بیٹھ جائیں آپ لوگ، بیٹھ جائیں. حاضرین محترم، درود پاک پڑھنے حاضرین محترم، میں آج کر رہا تھا کہ واقعہ ایک ہی ہے، امر ایک ہی ہے، مگر کسی کو یوں نظر آ رہا ہے، کسی کو یوں نظر آ رہا ہے. اس پسینے مبارک کو دونوں جماعتوں نے دیکھا، دونوں طبقوں نے دیکھا. گستاخ طبقہ حضور کے پسینے مبارک کو دیکھتا تو کہتا ہماری طرح ہیں، اور جب اسی پسینے مبارک کو عاشقوں کی جماعت دیکھتی تو کہتی پسینہ تو ہے مگر اس پسینے سے فضا جو معطر ہو رہی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور میں نے عرض کیا کہ جب اسی پسینے مبارک کو امام احمد رضا کی نگاہ عشق دیکھتی ہے تو پکار اٹھتی ہے کہ واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، کہ نہ کبھی عطر نہ چاہے دل. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضور کے بطن مبارک پر پتھر مدے ہیں، حضور جو کی روٹی تناول فرما رہے ہیں. گستاخ طبقہ دیکھتا تو کہتا بھائی حضور کو بھوک لگی تو پیٹ پر پتھر باندھ لیے تو ہماری طرح ہیں، حضور جو کی روٹی تناول فرما رہے ہیں تو ہمارے مثل ہیں. اور جب اسی واقعے کو امام احمد رضا کی نگاہ عشق دیکھتی ہے تو پکار اٹھتی ہے کہ کل جہاں مل کے اور جو کی روٹی گلا اس شکم کی قناعت پہ لاکھوں. سبحان اللہ سبحان اللہ، لاکھوں سلام. حاضرین محترم، واقعہ ایک ہی ہوگا، امر ایک ہی ہوگا، معاملہ ایک ہی ہوگا، مگر گستاخ طبقہ دیکھے گا تو اسی کے اندر حضور کی مثلیت تلاش کرے گا، ہمارے جیسے ہیں، ہمارے مثل ہیں. اور عاشقوں کی جماعت دیکھے گا، فضیلت تلاش کرے گا. حاضرین محترم، اس پیکر بشریت منورہ کو دونوں جماعتوں نے دیکھا، گستاخ طبقے نے بھی دیکھا اور عاشقوں کی جماعت نے بھی دیکھا. سبحان اللہ. گستاخ طبقہ کہتا ہماری طرح ہے، گستاخ طبقہ معاذ اللہ اسی واقعے میں معاذ اللہ حضور کا نفس تلاش کرتا رہا،
اور عاشقوں کی جماعت حضور کا فضل تلاش کرتی رہی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس پیکر بشریت منورہ کو ابو بکر و عمر عثمان و علی نے بھی دیکھا اور ابو جہل اور ابو لہب نے بھی دیکھا. بے شک بے شک. ابو جہل اور ابو لہب دیکھتے تو کہتے ہماری ہی طرح تو ہے, پیکر بشریت تو ہے. مگر جب اسی پیکر بشریت کو ابو بکر و عمر عثمان و علی کی جماعت دیکھتی تو کہتی کہ پیکر بشریت تو ہے مگر سایہ نہیں ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. حاضرین محترم, اپنی اپنی قسمت کی بات ہے. کسی کو اس طرح نظر آ رہا ہے وہی واقعہ, کسی کو اس طرح نظر آ رہا ہے. کوئی معاذ اللہ حضور کی کمیاں تلاش کر رہا ہے ہر واقعے میں اور ہر چیز کو روکے. یہ جو آپ حضور کا میلاد مناتے ہیں یہ بھی حضور کی محبت کا ایک اظہار ہے, حضور کی تعظیم کا ایک اظہار ہے. گستاخ طبقہ, ہر چیز بدعت, ہر چیز شرک, حضور کا میلاد بھی شرک. اور وہ سارے امور, وہ سارے فضائل جس سے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عظمت ظاہر ہوتی ہے, ان سب کا منکر ہو جاتا ہے. حضور کے علم کی نفی کرے, حضور کی شفاعت کی نفی کرے, حضور سے استعانت کی نفی کرے, یا رسول اللہ کے نعرے کی نفی کرے, تو ایک طبقہ حاضرین محترم کہتا کہ صرف خدا کا ذکر کرو اور کسی کا نہ کرو, اور دوسرا طبقہ کہتا کہ ذکر خدا جو ان سے جدا چاہو نج دیو, واللہ ذکر حق نہیں کنجی سکل کی ہے. کیا بات ہے. ایک طبقہ کہتا رہا کہ محمد کا ذکر نہ کرو, دوسرا طبقہ کہتا رہا کہ محمد محمد پکارے چلا جا, محمد کا نغمہ سنائے چلا جا. حضرت ریحان ملت نے فرمایا محمد محمد پکارے چلا جا, محمد کا نغمہ سنائے چلا جا, اور یہ ریحان بھی تجھ کو وہیں پر ملے گا, رحمتوں کے ہیں سائے چلا جا. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلی حضرت, فیضان مفتی اعظم ہند, فیضان حجت الاسلام, شہزادے اعلی حضرت, خانوادے اعلی حضرت, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, فیضان ریحان ملت. حاضرین محترم, حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت علی کی گود پر اپنا سر انور رکھے آرام فرما رہے ہیں. حضرت جبریل حضرت ابوبکر صدیق غار میں اپنی جان ہی حضور پر نشاور کر دیتے ہیں, اور یہاں پر حضرت علی حضور کی, وہاں حضرت ابوبکر حضور کی نیند کے لیے اپنی جان نشاور کر دیتے ہیں, اور یہاں حضرت علی حضور کی نیند کے لیے, حضور کے آرام کے لیے اپنی نماز عصر قربان کر دیتے ہیں. اس واقعے کو دونوں جماعتوں نے دیکھا, دونوں طبقوں نے دیکھا. گستاخ طبقہ اسی واقعے کو دیکھتا تو کہتا کہ اگر حضور ہماری طرح نہ ہوتے تو سوتے ہی کیوں. گستاخ طبقہ اسی واقعے کو دیکھتا تو کہتا کہ اگر حضور کو غیب کا علم ہوتا تو علی کی نماز ہی نہ قضا ہونے دیتے. گستاخ طبقہ اسی واقعے کو دیکھتا تو اس طرح دیکھتا, اور عاشقوں کی جماعت دیکھتی اور امام احمد رضا کی نگاہ عشق و محبت دیکھتی, پکار اٹھتی, سورج الٹے پاؤں پلٹے, چاند اشارے سے ہو چاک, اندھے نزدیک دیکھ لے قدرت رسول اللہ. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, جشن آمد مصطفیٰ کانفرنس, مسلک اعلی حضرت, خلیفہ حضور تاج الشریعہ. اندھے نزدیک دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی, اسے قدرت ہی نظر نہیں آتی. وہ اسی واقعے میں حضور کا معاذ اللہ نفس تلاش کرتا, کمی تلاش کرتا. کیا کہا اعلی حضرت نے کہ مولا علی نے واری تیری نیند پہ نماز. کون سی نماز واری؟ عصر, جو تمام نمازوں سے سب سے پرخطر نماز ہے, سب سے زیادہ محافظت کا حکم اسی نماز کے لیے آیا تاکید کے ساتھ. اور
ادھر حضرت ابو بکر صدیق جب غار میں حضور تشریف لے گئے تو وہ سانپ کا واقعہ آپ نے سماعت کیا ہوگا کہ سانپ آیا تو حضرت ابو بکر صدیق نے گود کو جنبش نہ دی کہ کہیں حضور کی آنکھ نہ کھل جائے اور سانپ نے ڈس لیا تو حضرت ابو بکر صدیق نے وہاں جان نچھاور کر دی نیند پر, اور یہاں حضرت علی نے نماز عصر نچھاور کی. تو اعلی حضرت فرماتے ہیں اسی کو مولا علی نے واری تیری نیند پہ نماز, وہ بھی عصر, سب سے جو اعلی قدر کی ہے صدیق بلکہ جا ان پہ دے چکے, حفظ جان تو جان فروض غرر کی ہے, ثابت ہوا جملہ فرائض فرو ہیں, اصل الاصول بندگی استاجور کی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, حق ہے حق, اصل الاصول بندگی استاجور کی ہے. تو حاضرین محترم آج یہ قاعدہ ذہن میں رکھیں, اصول ذہن میں رکھیں کہ بدعقیدہ کی پہچان کیا ہے اور عاشق کی پہچان. سبحان اللہ سبحان اللہ. بدعقیدہ کی پہچان یہ ہے کہ جب آپ وہ حضور کی فضیلت کا, جب آپ حضور کے فضائل پیش کریں تو دبے لفظوں میں اقرار کرے گا, انکار کیسے کرے گا؟ قرآن میں جو ہے انا ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, انکار کیسے, وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, انکار کیسے کرے گا؟ قرآن میں جو ہے ورفعنا لک ذکرک. سبحان اللہ سبحان اللہ. دبے لفظوں میں حضور کی فضیلت کا اقرار کرے گا اور سارا زور حضور کی مثلیت پر دے گا, ہمارے طرح ہیں, ہمارے مثل ہیں, ہم جیسے ہیں. دیکھو قرآن میں تو آیا انما انا بشر مثلکم. تو حاضرین محترم, فضیلت کا دبے لفظوں میں اقرار اور مثلیت پر اصرار, سارا زور اپنی کتابوں کا, خطابوں کا, تحریروں کا, تقریروں کا حضور کی مثلیت پر دیتا, اور جب آپ فضیلت کی بات پیش کریں تو کہے گا ہم کہاں انکار کر رہے ہیں, ہم کہاں منکر ہیں. تو فضیلت کا دبے لفظوں میں اقرار, حضور کے فضائل کا دبے لفظوں میں اقرار اور مثلیت پر اصرار, یہ اس کے بدعقیدہ ہونے کے علاوہ. بے شک بے شک بے شک. اور عاشقوں کی پہچان کیا ہے؟ سبحان اللہ. تو عاشقوں کی پہچان یہ ہے کہ حضور کی مثلیت کا اقرار کرتے, حضور کی مثلیت, حضور کی بشریت کا انکار کفر ہے, حضور کی مثلیت کا اقرار کرتے اور سارا زور حضور کے فضائل پر دیتے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. سارا زور یعنی حضور کی مثلیت کا اقرار اور فضیلت پر اصرار, فضیلت پر اصرار, یہ عاشقوں کی پہچان ہے, عاشقوں کی علامت ہے. اور گستاخ کی علامت کیا ہے؟ آپ کو یہ بہت مضبوط قاعدہ ہے, بڑا مضبوط اصول ہے, جہاں بھی آپ دیکھیں کہ ذکر روکے فضل کاٹے نقص کا جویا رہے, اعلی حضرت کی نگاہ تو آگے تک دیکھے. کیا بات ہے, بات. ذکر روکے حضور کا, ذکر روکے حضور کے فضل کو کاٹے اور معاذ اللہ حضور کی کمیاں ڈھونڈے, حضور کے نقص کو ڈھونڈے اور پھر کہے ہاں میں حضور کا امتی ہوں, یہ تو کتنے شرم کی بات ہے. اعلی حضرت ذکر روکے فضل کاٹے نقص کا جویا رہے, پھر کہے مردک کے ہوں امت رسول اللہ کی, اور تجھ سے اور جنت سے کیا, کیا مطلب, وہابی دور ہو ہم رسول اللہ کے, جنت رسول اللہ کی. سبحان اللہ سبحان اللہ. کون حق ہے, حق ہے. تو حاضرین محترم, یہ ایک قاعدہ ہے کہ مثلیت کا وہ دبے لفظوں میں اقرار کرتا اور سارا فضیلت کا دبے لفظوں میں اقرار اور مثلیت پر اصرار, یہ اس کے بدعقیدہ ہونے کی دلیل ہے. تو حاضرین محترم, اور مسلک اعلی حضرت اور مسلک اہل سنت عاشقوں کی پہچان جو میں نے عرض کی کہ مثلیت کا اقرار اور فضیلت پر اصرار, سبحان اللہ, اس کا نام حاضرین محترم مسلک اعلی حضرت. سبحان اللہ. مسلک اعلی حضرت, سرکار اعلی حضرت نے جو ہمیں سکھایا وہ یہی کہ حضور کی مثلیت کا اقرار کرو
اور سارا زور حضور کے فضائل پر. سبحان اللہ سبحان اللہ. میلاد مناؤ, حضور کا ذکر کرو, سبحان حضور اللہ. کا فضل بیان کرو, سبحان اللہ. اور مثلیت کا اقرار کرو. تو اللہ تعالی ہم سب کو اسی حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سچی عشق و محبت پر قائم رکھے, اور ہمارے ایمان و عقیدے میں اسی طرح جلا عطا فرمائے, اور ہماری آنے والی نسلوں کو بھی اسی عقیدے پر قائم رکھے. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.